Hi everyone, this is me Salma and you are watching EPN News. आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे मुल्क के हवाले से जिसकी जो सूरत हाल है वो किसी भी तरह कश्मीर से ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं है। जिस तरह कश्मीर में मुसलमानों पर ज़ुल्म व सितम रवा रखा गया है, बिल्कुल उसी तरह से फ़लस्तीन में मुसलमानों का कत्लेआम जारी है, मगर इतनी बड़ी दुनिया जो इंसानी हुकूक़ की अलमबरदार है वो कुछ भी करने से कासिर नज़र आती है। बिल्कुल जिस तरह कश्मीर में मुसलमानों पर ज़ुल्म व सितम किया जाता है, बिल्कुल उसी तरह फ़लस्तीन में भी इंसानी हुकूक़ को ग़स्ब किया जा रहा है। लोगों से उनके घर बार छीन लिए गए, उन पर जबर किया गया, उनके घरों को आग लगा दी गई, उनकी ज़मीनें छीन ली गई और मगरबी किनारे पर बड़ी तादाद में यहूदी आबादकारी का मंशूर लिए जब वहाँ पर वज़ीर आज़म ने अपना हलफ उठाया तो उनका एजेंडा यही था कि यहूदी ख़ानदानों को आबाद किया जाएगा मगरबी किनारे पर। जिस पर इस वक्त एक इम्पॉर्टेंट डेवलपमेंट ये सामने आई है कि उर्दन के बादशाह अब्दुल्ला दोम ने एक बयान दिया है। एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा है कि यहूदी आबादकारों की मज़ीद तौसी से इसराइल बाज रहे वरना सख्त रद्द-ए-अमल सामने आएगा। काबिज़ इसराइल के मज़ीद यहूदी आबादकारों को ज़मीन देने के अज़ाइम पर सख्त तनकीद की है उन्होंने, और कहा कि इस अमल को आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी और अमन को सबोताश करने की कोशिश समझा जाएगा अगर ऐसा किया गया। ऐसा तो किया जा रहा है। वहाँ पर जो मगरबी किनारे पर आबाद फ़लस्तीनी आबादी है उसको बेदखल करने की कोशिश की जा रही है। वहाँ पर भरपूर एहतजाज, भरपूर कोशिशों के बावजूद भी फ़लस्तीनी अपना हक़ लेने में अभी तक नाकाम नज़र आते हैं। किंग अब्दुल्ला दोम ने जो बयान दिया, जो स्टेटमेंट दिया, उसमें उन्होंने कहा कि इसराइल को मगरबी किनारे के मज़ीद इलाके हथियाने से बाज रहना चाहिए और उन्होंने तंबीह की कि ख़ित्ते में अगर ऐसा हुआ तो भरपूर और बड़ा तनाज़ा जन्म लेगा जिसको रोकना मुमकिन नहीं रहेगा और ये किसी के भी हक़ में बेहतर नहीं होगा। इसराइल को एक बड़ी जंग का सामना करना पड़ सकता है। एक ऑब्वियस सी बात है, अंडरस्टूड है कि अगर ऐसे हालात पैदा हो जाए कि दोनों ममालिक के दरमियान जंग शुरू हो जाए या जो यहूदी आबादकारी का जो एजेंडा है उसे मज़ीद फ़रोग़ देने की कोशिश की जाए एक सोचे समझे एजेंडे के तहत, तो किसी भी तरह इसको महदूद रखना मुमकिन नहीं होगा। इसराइल की एक बहुत बड़ी सपोर्ट है अमेरिका, और फ़लस्तीन के साथ भी मुसलमानों की एक बड़ी तादाद है जो खड़ी होगी। उम्मीद यही की जाती है, ऑल्दो अभी तक फ़लस्तीनी अवाम के लिए मुस्लिम दुनिया कुछ नहीं कर पाई, लेकिन उम्मीद यही की जाती है कि अगर इस तनाज़े ने शिद्दत इख्तियार की तो जिस तरह इसराइल का साथ देने के लिए अमेरिका खड़ा होगा, उसी तरह एक मुसलमानों की बड़ी तादाद ऐसी होगी जो फ़लस्तीनियों का भी साथ देगी। और फिर इस तरह जब एटमी क़ुव्वतें इस मामले में कूद पड़ेंगी तो ये जंग बहुत बड़ी जंग की शक्ल इख्तियार कर सकती है। हो सकता है कि इसकी शक्ल बहुत खौफनाक हो और दूसरी आलमी जंग जैसी हो, जो कि किसी भी तरह से इन हालात में तसव्वुर नहीं किया जाता कि हम एक और बड़े आलमी बहरान की तरफ जाएं ताकि ख़ित्ते में अमन कायम रह सके। इसके लिए ज़रूरी है कि मामलात को सुलझाने की कोशिश की जाए और इसराइल का जो एजेंडा है उसको नाकाम बनाना होगा। तमाम आलमी बरादरी को मिलकर इसराइल का जो एजेंडा है अगर उसको तकमील की तरफ जाने दिया गया और अगर इसराइल को इजाज़त दी गई कि वो यहूदी आबादकारी के लिए ऐसे ही हथकंडे अपना सके जैसे कि भारत कश्मीर में हिंदू आबादकारी के लिए अपना रहा है, तो बहुत ज़्यादा मुश्किल खड़ी हो जाएगी और उसके बाद एक ऐसा इंसानी बहरान जन्म लेगा जिसका अजाला करना शायद मुमकिन ना रहे। भारत ने भी बिल्कुल कश्मीर में जो शहरियत एक्ट नाफिज किया उसके मुताबिक क्या था, कश्मीरियों से उनके हुकूक छीन लिए गए, उनकी मिल्कियत छीन ली गई, उनकी शहरियत छीन ली गई और उसमें जो तमाम तर मलकियती हुकूक थे वो भारतीय शहरियों को दे दिए गए, वो हिंदुओं को दे दिए गए। इसी तरह से फ़लस्तीन में भी एक ऐसा एजेंडा इंट्रोड्यूस करवाया गया और सोची समझी साजिश के तहत, मंसूबे के तहत एक ऐसा एजेंडा इंट्रोड्यूस करवाया गया। बिल्कुल उसी तरह से वोट मांगे गए जिस तरह बीजेपी ने मुसलमानों के खिलाफ मुहिम चलाकर मांगे, इसी तरह से इसराइली वज़ीर आज़म ने अपना मंशूर ये रखा कि मगरबी किनारे पर बड़ी तादाद में यहूदियों को आबाद किया जाएगा।
وہاں پر فلسطینیوں کو برابر کے شہری حقوق حاصل نہیں ہیں، فلسطینیوں سے ان کی زمینیں چھین لی جاتی ہیں، وہاں پر بھی بالکل ویسا ہی ظلم و ستم کیا جاتا ہے جیسا کہ کشمیر میں کیا جاتا ہے۔ سوالیہ نشان ہے بہت بڑا اقوام متحدہ پر، عالمی برادری پر، کہ کس طرح سے ایک طبقے کو مرنے کے لیے چھوڑ دیا گیا، ان کی مدد نہیں کی جا رہی، عالمی برادری خاموش کیوں ہے، مسلم کمیونٹی کا رول کیا ہے اس تمام تر معاملے پہ ہمیں کہیں نظر نہیں آتا۔ OIC کی جانب سے ہمیں کوئی ایسی ڈیولپمنٹ نظر نہیں آتی جو فلسطینیوں کے حق میں ہو۔ اسرائیل اپنے ایجنڈے پر کاربند ہے، اسرائیل کی جانب سے حالات کو کشیدگی کی طرف لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے، حالات کو مزید سنگین کیا جا رہا ہے، اور جو اسرائیل کی سچویشن ہے اس وقت وہ کسی بھی طرح سے فیوریبل نہیں ہے کہ وہ فلسطینیوں کو چین سے جینے دیں۔ اسرائیل کی جانب سے بہت ہی خطرناک کھیل کھیلا جا رہا ہے یہ، جس کے سنگین نتائج ہوں گے۔ کنگ عبداللہ دوم کا جو بیان ہے وہ بہت ہی بڑا بیان ہے، ایک حوصلہ افزا بیان ہے فلسطینی عوام کے لیے، جو اسرائیل سے اپنے حقوق مانگنے کے لیے بھرپور احتجاجی مہم بھی چلا رہے ہیں۔ بھرپور احتجاج کیا جاتا ہے، نہ صرف بلکہ ایک جد و جہد ہے جو کئی سالوں سے جاری ہے، اور کشمیر کی طرح وہاں پر بھی ابھی تک امن کا قیام ممکن نہیں ہو سکا۔ وہاں پر فلسطینیوں کو آزادی نہیں ہے زمینیں خریدنے کی، جائیدادیں بنانے کی، ان کے شہری حقوق بھی اسی طرح سے سلب کیے گئے ہیں جس طرح سے کشمیر میں کیے گئے ہیں۔ تو کشمیر اور فلسطین کی صورتحال میں زیادہ فرق نہیں ہے، مسلمانوں کا قتل عام جاری ہے، ان کی جائیدادیں، ان کے گھر بار نظر آتش کر دیے جاتے ہیں، خواتین پر تشدد کیا جاتا ہے، بچے اغوا کر لیے جاتے ہیں، نوجوانوں کو پکڑ کر جیلوں میں ڈال دیا جاتا ہے، ان پر تشدد کیا جاتا ہے۔ لیکن اس تمام تر صورتحال پر عالمی برادری کا جو کردار ہے وہ بہت ہی مجرمانہ ہے۔ اس مجرمانہ خاموشی کے پیچھے حکمت عملی کیا ہے؟ ظاہر ہے ہر ملک کے اپنے اپنے مفاد وابستہ ہیں، انٹرسٹ وابستہ ہیں۔ اس وقت جب دنیا ایک عالمی منڈی کی حیثیت اختیار کر چکی ہے، تمام ممالک کی ایک دوسرے کے ساتھ تجارت ہے، لین دین کے معاملات ہیں، ایک دوسرے کی فضائی روٹس استعمال کیے جاتے ہیں، بہت سی چیزیں ایسی ہیں جن کو اگنور نہیں کیا جا سکتا، اور یہی وہ مفاد ہیں جو مختلف ملکوں کو خاموش رہنے پر مجبور کرتے ہیں۔ بہت سے ممالک اپنے معاشی ایجنڈے کی وجہ سے، اپنے پولیٹیکل ایجنڈے کی وجہ سے بول نہیں پاتے، آواز نہیں اٹھا پاتے، لیکن جب آواز نہیں اٹھائی جاتی تو ایسی صورتحال میں کیا ہوتا ہے کہ اس طرح کے ظالمانہ رویے ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں، جس طرح کا کشمیر میں نظر آتا ہے، جس طرح کے فلسطین میں نظر آتا ہے۔ ان ظالمانہ رویوں سے انسانی بحران جنم لیتے ہیں۔ جو تحریکیں ہوتی ہیں آزادی کی وہ زور تو پکڑتی ہیں، لیکن کیا ہوتا ہے کہ جو مظلوم طبقہ ہوتا ہے مار بھی وہی کھاتا ہے، پستا بھی وہی ہے، کیونکہ وسائل کی کمی ہوتی ہے، اور ایک بڑی تعداد ایسی ہوتی ہے لوگوں کی اور مختلف ممالک کی جو برا تو کہتی ہے ظلم و ستم کو، لیکن آواز نہیں اٹھاتی۔ عالمی انسانی حقوق کے جو ادارے ہیں ان کا کردار ہمیں ان دونوں معاملات پر، چاہے کشمیر کی بات ہو فلسطین کی ہو، ہمیں نظر نہیں آتا۔ انسانی حقوق کی باتیں کی جاتی ہیں، بڑے بڑے دعوے کیے جاتے ہیں، لیکن وہ انسانی حقوق جب فلسطین یا کشمیر میں پامال کیے جاتے ہیں تو ہمیں اس پر سزائیں بھی نظر نہیں آتی، ہمیں اس پر کوئی بڑے لیول کے احتجاج بھی نظر نہیں آتے، شہر شہر، ملک ملک کیمپینیں ہمیں نظر نہیں آتی، لوگوں کو مرنے کے لیے چھوڑ دیا گیا ہے۔ اور اس وقت تمام دنیا جب مختلف بحرانوں سے نمٹ رہی ہے تو اس وقت بھی کشمیر میں یا فلسطین میں حالات مختلف نہیں ہیں۔ جہاں دنیا کو ایک چیلنج کورونا وائرس کا سامنا ہے، وہاں فلسطین کو یا کشمیر کو دوہری تہری اذیت کا سامنا ہے، جہاں پر نہ وہ گھروں میں محفوظ ہیں، نہ وہ باہر نکل سکتے ہیں، نہ وہ زمینیں جائیدادیں بنا سکتے ہیں، نہ ان کو زندہ رہنے کی آزادی ہے، نہ ان کو باہر نکلنے کی آزادی ہے، ان کے بچوں کو اچھے اسکولوں میں پڑھنے کی آزادی نہیں ہے، ان کو اچھی نوکریوں کی آزادی نہیں ہے۔ ان کا مستقبل کیا ہے کوئی نہیں جانتا، اور ان کا مستقبل کتنا تاریک اور خطرناک ہو سکتا ہے کوئی نہیں جانتا۔ ان کا وجود کس طرح سے مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کا ادراک ابھی تک عالمی برادری کو نہیں ہو سکا۔
اگر اب بھی عالمی برادری کو اس کا احساس نہ ہو، اگر دنیا کے دیگر ممالک یہ نہ سمجھ سکیں کہ کس طرح ایک بہت بڑے طبقے کو دبانے کی، مارنے کی کوشش کی جا رہی ہے، کس طرح ان کی آواز دبائی جا رہی ہے، تو پھر صورتحال کبھی بہتر نہیں ہو سکے گی اور کشمیریوں یا فلسطینیوں کا مستقبل کبھی اچھا نہیں ہو سکے گا اگر دنیا کے دیگر ممالک نے اپنا کردار ادا نہ کیا۔ تھینک یو۔